11 बजे तक मुलतवी किया है। कल 11:30 बजे अब मेरिट के ऊपर जो है वो जो फ्रीकैन है वो अपने दलाइल देंगे। बिलखुसूस जो हुक्मरान इत्तेहाद है उनकी जानिब से मेरिट पर अब जो है वो दलाइल देने हैं, क्योंकि जो डिप्टी स्पीकर के जो वकील थे इरफान कादिर, उन्होंने भी अदालत को बताया था कि उनकी तैयारी नहीं है और वो इस हवाले से मेरिट के ऊपर बात नहीं कर सकते, वो सिर्फ फुल कोर्ट के हवाले से तैयारी कर आए हैं। तो अब अदालत ने कल तक की मोहलत दी है। कल दोबारा जो है वो 11:30 बजे अदालत लगेगी और दोबारा दलाइल जो है बुकला देंगे। अब देखते हैं कि कल क्या वो सकते हैं या नहीं, लेकिन आज ने एक ही सवाल करके है कि कानूनी सवाल ये है कि क्या जो अरकान असम्बली हैं उन्होंने हदायत जो है वो पार्टी सरबराह से लेनी है या पार्लिमानी पार्टी से लेनी है। ये बुनियादी सवाल है जो आज के जो शॉर्ट ऑर्डर है उसमें अदालत ने वाज़ेह कर दिया है। अब सारा केस इसके गिर चलना है। अब इसी को दलाइल देनी है बुकला ने इसके हक में, और डिप्टी स्पीकर ने भी बताना है कि उनकी रूलिंग जो है वो इस केस के ऊपर इस सवाल के जवाब को कानूनी तौर पर कितना। हसन हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। इस वक्त पीटीआई रहनुमा फारूक हबीब मीडिया से मुखातिब हैं। तौहीन अदालत के ये मुर्तकब होते रहे तो फुल कोर्ट की जो इस्तदा है वो इस्तदा तो इनकी मुस्तरद हो गई है। अब तक कल तक जो है वो अदालत ने मजीद इनको मौका फराहम किया है समाअत के हवाले से, तो वो तमाम चीज़ें सामने आ जाएंगी। मैं समझता हूँ कि मैटर अब जो है वो बड़ा सिंपलीफाई जो है वो हो चुका है और वकला ने हर तरफ से अपने दलाइल भी दिए हैं और इनके वकला ने तो अपनी जो है वो फीसों के बड़े बड़े बिल बना लिए और ये कहेंगे जी हमने तो काफ़ी ज़्यादा इधर उधर की जो है वो उन्होंने बातें सुनाई हैं, लेकिन जो क्वेश्चन ऑफ लॉ है, जो आइन का आर्टिकल 63A(1)(b) है जिसमें पार्लियामेंट्री पार्टी की डायरेक्शन का जिक्र है, उस पर कोई दफा नहीं पेश कर सके। डिप्टी स्पीकर की जो रूलिंग है उसका किसी किस्म का भी कोई दफा जो है वो मौजूद नहीं है। लेकिन ये एक सवाल इनसे बार बार पूछा जाता रहेगा कि ये फसादी मरियम सफदर जिन्होंने ना कोई सिक्योरिटी का दायरा छोड़ा, ना अदलिया छोड़ी, ना नैब को छोड़ा, कोई ऐसा अदारा इन्होंने नहीं छोड़ा जिससे इनको ये लगा कि ये इनसे इनकी स्याहकारियाँ कानून की खिलाफ वर्जियों के खिलाफ सवाल पूछ सकता है, उसके खिलाफ इन्होंने हमेशा महाजराई खड़ी की है। तो इसके ऊपर इन 13 जमातों के लीडरान को जो है वो शर्मिंदा भी होना चाहिए और माफ़ी भी मांगनी चाहिए। कौम अपने वोटों से फैसला कर चुकी हुई है। 186 वोट परवेज अलाई को मिले हैं, वो अवामी नुमाइंदों ने दिए हैं, मुंतखब नुमाइंदों ने दिए हैं, और मैं समझता हूँ कि इसके ऊपर अब किसी किस्म की कोई गुंजाइश नहीं है। पंजाब को उनका मुंतखब वज़ीर आला मिलना चाहिए। ये 90 रोज़ से जो एक गवर्नेंस का इशू बना हुआ है, एक आइनी बहरान है, उस बहरान का अब जल्द से जल्द जो है वो खात्मा होना चाहिए। पूरी कौम की नज़रें जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर लगी हुई हैं, लिहाजा ये फुल कोर्ट की रट लगाने वाले और यहाँ इस रोस्ट्रम पे खड़े होकर भी धमकियाँ देने वालों को मायूसी भी होगी, इनको नाकामी भी होगी। अच्छा जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज बड़े अरसे से मैं सुप्रीम कोर्ट में केस सुनने के लिए आता रहा हूँ। आज पहली दफ़ा मैंने केस देखा है कि जिसमें दूसरी साइड का जो भी वकील उठता था तो वो ये नहीं अपना दिफा पेश करता था कि क्यों डिप्टी स्पीकर ने सही फैसला किया। सिर्फ फरियाद ये होती थी कि किसी तरीके से टाइम हमें और दे दिया जाए और फुल कोर्ट के ऊपर ये केस छोड़ दिया जाए। बार बार कोर्ट के अंदर जो है वो जज साहिबान ने मौका देने की कोशिश की, लेकिन शायद इसलिए वो कोर्ट जो केस है उसके मेरिट्स के ऊपर बात नहीं कर रहे थे, क्योंकि मेरिट है नहीं कोई केस का। 63A आइन की शिक जो है वो बिल्कुल साफ साफ अल्फाज में ये कहती है कि वोट डालने की हिदायत जो है, डायरेक्शन जो है वो पार्लिमानी पार्टी ने देनी है, इसमें इबहाम ही कोई नहीं है। इसी तरीके से जो डिप्टी स्पीकर ने कहा कि जज साहिबान ने जो पहले फैसला दिया था मई के महीने में, उसके अंदर उन्होंने कोई ऐसी बात कही थी जिसकी बुनियाद पर यह बनता है कि पार्टी का सरबराह जो है वो हिदायत दे सकता है। तो वो भी जज साहिबान सारा दिन पूछते रहे सबसे कि बता दें कि हमारी जजमेंट में वो कहाँ लिखा हुआ है ये चीज़
کہ یہ فیصلہ جو ہے وہ آئین کے مطابق پارلیمانی پارٹی نہیں کرے گی، یہ پارلیمان پارٹی کا سربراہ کرے گا، اس کا بھی کوئی جواب نہیں ملا۔ تو یہ تو چلے آج 8 گھنٹے گزارنے کے بعد، اور ہم شکریہ بھی ادا کریں گے کورٹ کا کہ انہوں نے اتنی تفصیل سے اتنا ٹائم دیا ان کو، اور بار بار ان سے سوال پوچھنے کے باوجود، جواب نہ ملنے کے باوجود انہوں نے تحمل سے کام لیا۔ تو آج کم سے کم یہ تو انہوں نے فیصلہ کر دیا ہے کہ یہ فل کورٹ نہیں بننے والا، یہ تو مسترد ہو چکا ہے مطالبہ۔ ویسے مطالبہ بنتا ہی نہیں ہے، چیف جسٹس کا اپنا ایک پریروگیٹو ہوتا ہے کہ وہ بنانا چاہیں یا نہ بنانا چاہیں۔ خیر، انہوں نے مطالبہ کیا تھا، وہ تو انہوں نے آج منع کر دیا۔ ایک آخری موقع دیا، اور یہ تیسرا موقع ہوگا، کیونکہ ہفتے کے روز لاہور میں بھی جب بیٹھے تھے، جب بھی جج صاحبان یہی سوال پوچھتے رہے کہ یہ تو بتا دیں کہ کیس میں کہاں لکھا ہوا ہے، یہ آئین میں کہاں لکھا ہوا ہے کہ پارٹی کا سربراہ ہدایات دے سکتا ہے، یا ہماری ججمنٹ میں کہاں لکھا ہوا تھا۔ نہ یہ ہفتے کے دن لاہور میں کوئی جواب ملا، نہ آج پورے 8 گھنٹے میں سوال کا جواب ملا۔ ایک آخری موقع دیا گیا ہے، میرے خیال میں ایک کارروائی ہے، اس کو مکمل کرنا ہی ہے۔ ایک لحاظ سے اچھی چیز ہے، حالانکہ نقصان تو بہت ہو رہا ہے، اور ہمارا یہ موقف بڑا واضح موقف رہا تھا، جس کی کورٹ کے فیصلوں نے تصدیق کی کہ حمزہ شہباز کبھی پنجاب کا وزیر اعلیٰ منتخب ہوا ہی نہیں تھا۔ وہ پہلے دن سے یوسر پر ہے، وہ کرسی پہ جس پہ بیٹھا ہوا ہے وہ اس کرسی پہ بیٹھنے کا حقدار ہی نہیں ہے پہلے دن سے۔ یہ اب کورٹ کا فیصلہ آ چکا ہے۔ اس کے بعد 1 جولائی کو بامر مجبوری، کیونکہ کورٹ چاہتا تھا کہ افہام و تفہیم سے ایک فیصلہ ہو، تو ہم نے اس وقت اتفاق کر لیا تھا، اور مزید 21 دن اور مل گئے تھے حمزہ شہباز کو اس کرسی پہ بیٹھنے کے لیے۔ اب اس کے باوجود اور دن مل رہا ہے، لیکن پھر بھی میں یہ کہوں گا کہ کیونکہ تحریک انصاف آئین میں یقین رکھتی ہے، قانون میں یقین رکھتی ہے، یہ کوئی مسلم لیگ نون والی پارٹی نہیں ہے جس کو فیصلے پسند نہ آئیں تو سپریم کورٹ پہ حملے کروا دیں۔ یہ وہ مسلم لیگ نہیں ہے جو کوئٹہ بینچ بنوا کر سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو بدلوا دیں۔ آئین اور قانون کا احترام کرنے والی پارٹی ہے، اس لیے یہ کوشش جج صاحبان کی کہ اور موقع دیا جائے، ہم اس کو قبول کرتے ہیں، اور امید ہے لیکن کہ یہ کل حتمی فیصلہ ہو جائے گا، کیونکہ کئی گھنٹوں کی بحث کے بعد یہ تو واضح ہو گیا ہے، جج صاحبان کو بھی واضح ہے، پاکستان کو بھی واضح ہے کہ دلیل ہے کوئی نہیں۔ اسی لیے وہ بات جو ہے وہ جذبات کی ہوتی تھی، سیاست کی ہوتی تھی، تقریریں ہم دیکھتے رہے پچھلے 2 دن سے جو پریس کانفرنسیں کی گئی ہیں، اس میں ہمیں یہ بتایا گیا کہ عدلیہ اچھی نہیں ہے پاکستان کی، فوج کے اوپر حملے کیے گئے۔ یہ ہم دلیل کا انتظار ہی کر رہے ہیں، جس دن سے ڈپٹی اسپیکر نے یہ فیصلہ کیا ہے ہم دلیل کا انتظار کر رہے ہیں، کیونکہ دلیل مل جائے کہ فیصلہ کیسے صحیح تھا۔ خیر، آخرکار سچ کی جیت ہوگی انشاءاللہ تعالی، کل یہ فیصلہ آ جائے گا، اور پاکستان کے عوام کو میں بیشکی مبارکباد دیتا ہوں کہ جو انہوں نے محنت کی ہے، یا آج جہاں پہ ہم کھڑے ہوئے، اور خاص طور پہ میں کہوں گا کہ پنجاب میں 20 حلقوں کے اندر جس طریقے سے عوام نکلی، انہوں نے ووٹ ڈالا، یہ آپ ہی کی محنت ہے جس کی وجہ سے آج ہم یہاں پہ ہیں۔ عمران خان کی لیڈرشپ ہے، اور عوام اس کے ساتھ جس طرح سے کھڑی ہوئی ہے، اس لیے پاکستان کا مستقبل آج ہمیں روشن نظر آتا ہے، پاکستان کے عوام میں امید نظر آتی ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ پی ٹی آئی رہنما اسد عمر اور فاروق حبیب سپریم کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ اسد عمر نے کہا کہ پنجاب کا وزیر اعلیٰ پہلے دن سے جس کرسی پر بیٹھا ہے اس کا وہ حقدار نہیں ہے، جو اس وقت وزارت اعلیٰ کی کرسی پر بیٹھا ہے وہ حقدار نہیں ہے۔ آپ کو بتائیں کہ اسد عمر نے گفتگو کے دوران کہا کہ فل کورٹ بنانے کا مطالبہ تھا یہ غلط، جسے عدالت نے مسترد کر دیا ہے، موجودہ بینچ ہی کیس کی سماعت کرے گا۔ سپریم کورٹ نے فل کورٹ بنانے کی استدعا آپ کو بتائیں کہ مسترد کر دی ہے، کل 11:30 بجے صبح یہ سماعت جاری رہے گی۔ عدالت کی جانب سے بڑے اہم معاملے پر اہم فیصلہ آیا، دن بھر اس کی سماعت ہوتی رہی، لیکن اس کا ایک افسوسناک پہلو یہ کہ نون لیگی رہنما اس دوران اخلاقیات کی تمام حدیں پار کر گئے۔ وفاقی وزیر خواجہ سعد رفیق نے ٹویٹر پر گالی کا اشارہ کر دیا، لکھا رہے نہ رہے، سیاست بچے یا جائے،
इंसाफ का दोहरा मयार कबूल, ना मंजूर ना तस्लीम। ना इंसाफी की भड़कती आग बुझा कर जियो। साथ में उन्होंने गाली का इशारा भी किया। इससे पहले अता तारड़ ने भी पंजाब असेंबली के फ्लोर पर इसी तरह का एक इशारा किया था। पीटीआई रहनुमा शहबाज गिल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनको शामिल गुफ्तगू करते हैं। शहबाज साहब, जब आपको असेंबली से बाहर जाने का कहा जाए तब इशारा, अदालत का फैसला आपके खिलाफ आने वाला हो, आपके दलाइल सामना हो तो इशारा, ये किस किस्म के लोग हैं? शहबाज गिल साहब से राब्ता बहाल करने की कोशिश करेंगे। ये ट्वीट आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने डिप्टी स्पीकर पंजाब असेंबली की रूलिंग से मुताल्लिक आज दिन भर समाअत की। 3 रुकनी बेंच ने इस दौरान हुक्मरान इत्तेहाद की जानिब से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई। ख्वाजा साद रफीक ने यह नाजेबा ट्वीट भी किया है, आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं। शहबाज गिल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। गिल साहब, आप तक आवाज पहुंच रही है? जी, मुझे आवाज आ रही है जी। और मैंने ये ट्वीट भी देख ली है, और इससे पहले वो जो डेंटोनिक की इश्तिहार में से एक साहब निकले हुए हैं, उन्होंने भी चंद दिन पहले यही इशारा किया था। तो अब मुझे लगता है कि इनका इंतखाबी निशान ये होना चाहिए। इनको जो इनकी जहनीत है और जो इनकी गंदगी है, उसके बाद मैं तो अब अप्लाई करूंगा इलेक्शन कमीशन को, इलेक्शन के लिए इनका इंतखाबी निशान अलॉट कर दें। क्योंकि ये लोगों को गाली गलोच करना, लोगों का तमस्कर उड़ाना, गंदी बातें करना, ये इनका शेवा, और फिर दूसरों को कहते हैं कि वो गंदी बातें करते हैं। मैं तो हैरान हूं, मर्द तो मर्द, इनकी औरतें कितनी बदजुबान है। वो जो मरियम औरंगजेब है, वो किस कदर बदजुबान औरत है। पूरे पाकिस्तान के सिगरेट का पैसा खा गई वो खातून अपने शौहर के साथ मिलके। अरबों रुपए का टैक्स की उसने एग्जम्पशंस दी, और अंगूठा रख के ली उसके ऊपर, बेचारे मुफ्ता इस्माइल के ऊपर, और अभी तक उसका जवाब नहीं देती वो मोहतरमा। और बाकी सबके ऊपर बकवासबाजी करनी है, सिर्फ खातून होने का जवाब दो तो खवातीन का ये जो कार्ड खेलना शुरू हो जाते हैं। ये साद रफीक साहब एक सीनियर आदमी हैं, इनके वालिद एक शरीफ आदमी थे। पता नहीं इन्होंने ये गंदी सियासत कहाँ से सीख ली, और ये किस तरह की बातों में आते हैं कि गालियां निकालना शुरू हो गए। हम सख्त जवाब दें तो कहते हैं बदतमीजी करते हैं। तो दूसरी तरफ वो जो अता तारड़ हैं, वो मुझे आज ही बता रहे थे, एक नून लीग के मुझे एमपीए मिले, बड़े सीनियर हैं इस दफा भी, वो कहते हैं पिछली दफा ये चाय पानी दिया करता था हमें। ये बच्चा वहां पर इसलिए होता था यार चाय ला दो, फोटो कॉपी करवा दो, प्रिंट आउट निकाल दो। मैं अजरा मजाक नहीं कह रहा, मुझे खुदा की कसम, एक ऐसे शख्स जो इनकी पिछली गवर्नमेंट जो थी 2013 से 18, उसमें मेंबर थे पार्लियामेंट, तो बता रहे हैं कि हमारे छोटे मोटे काम किया करते थे। इनको भी इन्होंने पता नहीं बदतमीजी का क्या टीका लगाया कि वो सबको गालियां देता है। अब उसमें भी ऐसा माहौल बना दिया हुआ है कि सियासत ना होगी, ये कोई लुच्चापन हो गया। तो साद रफीक साहब ने ये जो गाली दी है, ये जो इशारा किया, और सुप्रीम कोर्ट को गाली दी है, सुप्रीम कोर्ट के मौजूद जजेस के लिए इशारा इस्तेमाल किया है। तो इसके बाद मेरा तो ख्याल है कि अब सुप्रीम कोर्ट लगे हाथ कल फैसला तो देना ही है इन लोटों के ऊपर, लगे हाथ ये भी फैसला दे दें, या इनका इंतखाबी निशान बना दें, या इनके माथों के ऊपर ये निशान, वो टैटू बनता है ना, इनके माथों के ऊपर निशान बना दें। वैसे तो इनकी जिस तरह की शक्लें इस इशारे की तरह की, ये वैसे ही खड़े हो तो वैसे ही लगता है कि ये इशारा ही है जो इनकी शक्लें हैं वैसे तो, लेकिन फिर भी इनके माथों के ऊपर ये निशान जो है ना वो कुंदा देना चाहिए, ताकि लोगों को पता चले कि ये बदतमीज लोग हैं। ये जब बोलते हैं इनके मुंह से, इनके देखिए मुंह से तो गंदगी निकलती थी, अब इनके ट्विटर से भी गंदगी निकलती है। तो ये कहां तक पहुंच गए। और खवातीन ये ट्वीट देख रही होंगी, इस टाइम खवातीन ये खबर भी देख रही होंगी, लेकिन इतने सीनियर इनके पॉलिटिशियन जो हैं, जरा सी नरम आवाज, भली बात, मुहज्जब लहजे, पहली बारिश में ही सब रंग उतर जाते हैं। ये नौजवान नस्ल की ये ट्रेनिंग कर रहे हैं। ये लोहे के चने जो थे, ये बता देते हम लोहे के चने, आप तो पहले उबाले में ही फारिग हो गए हैं। अभी तो एक उबाल आया, अभी तो आप पे मीठा सोडा नहीं डाला किसी ने, अभी तो पहला उबाल आया और ख्वाजा जी आपकी तो बात हो गई है, तो गाली गलोच पे आ गए हैं, क्योंकि आपके पास अदालत के अंदर देने को कोई आर्गूमेंट नहीं बचा, आप बता नहीं पा रहे। वो जो डिप्टी स्पीकर साहब है, उन्होंने, मैंने आपको मैं पूरी जिम्मेदारी से आपको ये बता रहा हूँ, कल भी मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था, उन्होंने फिजिकली कुरान पे हाथ रखा था कि वो कोई 2 नंबरी नहीं करेंगे, और वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ऊपर मनोअन अमल करेंगे। उसके बावजूद उस शख्स ने पैसा लेके इनके साथ ये काम किया, उस पर तो जो खुदा की लानत पड़नी है वो आने वाले वक्त में लोग देख लेंगे कि अल्लाह मियाँ ही उसको सजा देगा जो मुल्क को उसने इंतशार की तरफ धकेला है। लेकिन आप देखेंगे ये 2 दिन में ये जवाब नहीं दे सके। इनका मंतक ये है कि घर में क्योंकि सरबराह जो है वो बाप होता है, तो जो बहू को तलाक है वो बेटा नहीं देगा, बाप देगा, क्योंकि सरबराह वो है। तो इनकी जो मंतक है ना वो अजीब ही निराली है, और सुप्रीम कोर्ट भी पूछ के थक गई है कि भाई आप बताएं किस कानून के तहत। आर्टिकल 61 में भी ऐसा कुछ नहीं लिखा,
सुप्रीम कोर्ट के फैसले में भी ऐसा कुछ नहीं लिखा। तो अब आज आगे ये इशारा आ गया है, अब आगे से ये निकाल के इशारा खड़े हो जाते हैं, जब कोई इनके पास जवाब नहीं होता तो ये इशारा निकाल देते हैं ये। तो अब मेरे ख्याल में इस इशारे को इनका इंतखाबी निशान भी बनाएं और इनके घरों के बाहर भी ये निशान लगाएं, ताकि ये पता लगे लोगों को कि ये गाली गलोच वाले गंदे गलीज लोग हैं। सही, चलें, बहुत शुक्रिया शहबाज गिल साहब आपके वक्त का। और सुप्रीम कोर्ट ने फुल कोर्ट बेंच बनाने की इस्तदा मुस्तरद कर दी है। नाज़रीन, ये फैसला अभी आया है और कल समाअत जारी रहेगी, लेकिन वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह इस फैसला के आने से पहले ही हर्जा सराई और धमकियों पर उतर आए हैं। कहते हैं कि फुल कोर्ट बेंच नहीं बनाया गया तो अदालती अमल का बायकॉट करेंगे, हमजा शहबाज फरीक नहीं बनेंगे। ये मुत्तफिका फैसला है पूरे इत्तेहादी जमातों का कि अगर फुल बेंच तश्कील नहीं दिया जाता तो हम फिर इस प्रोसीडिंग्स का जो है वो बाइकआउट करेंगे और हमजा साहब जो है वो इस पे फिर पार्टी नहीं बनेंगे। डिप्टी स्पीकर साहब उनकी अपनी चॉइस है कि वो फैसला करते, क्या फैसला करते। साबिक वफाकी वजीर मुराद सईद ने राना सनाउल्लाह के बयान पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि राना सना और दीगर से कहूंगा कि सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई का हिस्सा रहें, कौम और मुल्क का मजाक न बनाएं, मान लें कि आप हार चुके हैं। ऑपरेशन हुआ था, उस एक गलत काम को सही साबित करने के लिए आपको क्या कुछ करना पड़ रहा है। मंडिया लगी, मीर जाफिर मीर साजिद आपके सामने आए, रातों को अदालतें खुली, विमान का, आईन का, कानून का मजाक बनता देखा। इस मुल्क के लिए बड़ी बदकिस्मती है। राना सनाउल्लाह को इतनी ताकत आ कहां से रही है? डिप्टी स्पीकर किससे हिदायत ले रहा था? कौम का और मुल्क का मजाक मत बनाइए। आप हिस्सा बने, मान जाओ आप हार चुके हो, अपनी अनाव से खड़े होंगे तो मैं आपको यकीन से कह सकता हूं, जो कि खतरनाक बात है, कौम खुद फैसले करने लगेगी, खुद कौम फैसले करने लगेगी, किसी के हाथ में कुछ नहीं आएगा। बुलेटिन जारी है, शामिल करेंगे ब्रेक। वेलकम बैक। और हुकूमत ने अदलिया के खिलाफ महाज खोल दिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और काफ लीग की पिटीशन की समाअत से कबल ही सुप्रीम कोर्ट पर दबाव डालने की कोशिश। वजीर आजम सेक्रेटेरिएट में बैठकर सुप्रीम कोर्ट के जजेस पर तनकीद, फुल कोर्ट बनाने का मुतालबा। मरियम नवाज ने कहा कि मैच फिक्सिंग की तरह बेंच फिक्सिंग भी जुर्म है, इस पर भी सुमोटो होना चाहिए, समाअत की जरूरत नहीं, फैसला सुना दिया जाए, पंजाब इमरान खान के हवाले करना है। मौलाना फजलुर रहमान ने धमकी दी, कौम को इस हद तक ना लेकर जाएं कि बगावत पर उतर आए। बिलावल ने कहा कि अगर इसी बेंच ने फैसला किया तो लगेगा कि इदारे न्यूट्रल नहीं हैं, सहूलतकार बनकर काम कर रहे हैं। ANP रहनुमा इमल वली खान बोले कि पाकिस्तान को अगर बचाना है तो इमरान खान नियाजी को ठिकाने लगाना होगा। जब कोई पिटिशन आती है, लोगों को पहले से पता होता है कि बेंच कौन सा बने, फैसला क्या हो। किसी कोर्ट हेयरिंग की जरूरत नहीं है, कोर्ट सिर्फ इतना फैसला सादर फरमा दे कि पंजाब हम इमरान खान साहब के हवाले करें, PMLN के माइनस कर दे और PTI के प्लस कर दे। तराजू ठीक होगा तो पाकिस्तान अपने आप ठीक हो जाए। वो मॉनिटरिंग जज जो तब लगाया था, वो आज भी मॉनिटरिंग जज लगा हुआ है। लगता है कि वो ताहयात मॉनिटरिंग जज लग गए। तो जिस तरह मैच फिक्सिंग एक जुर्म है, इस तरह बेंच फिक्सिंग भी एक जुर्म है। इस पे भी सो मोटो होना चाहिए। एक या दो जजेस जो हमेशा से एंटी PMLN रहे हैं, उन्हीं को उस बेंच में बिठा दिया जाए। अंपायर्स हटें, अभी भी जो इसके हमायती कहीं कहीं बैठे हुए हैं, वो सब इसका काम करके दें। इस बेंच से हमें कोई इंसाफ की तवक्को नजर नहीं आ रही। फुल कोर्ट वो केस को सुने। ये बेंच तो पहले अपने किए हुए फैसलों को या तो उनको रद्द करेगी या उसी तरह का फैसला करेगी। कौम को इस हद तक न पहुंचाए कि कौम इदारों के खिलाफ बगावत करने में उतर आए। अगर आप ये तवक्को रखते हैं कि मैं आपके लिए कोई मुश्किल न पैदा करूं, तो आपका भी फर्ज बनता है आप भी मेरे लिए कोई मुश्किल न पैदा करें। हमें फुल कोर्ट बेंच चाहिए। ये नहीं हो सकता 3 शख्स इस मुल्क की किस्मत का फैसला करें। अगर ये सिर्फ 3 जजेस बैठ के फैसला सुनाएंगे तो फिर जो सियासी सूरत हाल मुल्क में बनेगा वो हमारे बस की बात नहीं होगा कि हम वो संभालें। खुद बैठ के अपने फैसले सुनाएंगे तो उससे मेरा ख्याल है फिर से ये तासुर आएगा कि हमारे इदारे न्यूट्रल नहीं, किसी के सहूलतकार बन के काम करें। इस मुल्क को अगर बचाना है, हमें इमरान नियाजी को ठिकाने लगाना होगा। हुकूमत का वक्त खत्म हो चुका। प्रेस कॉन्फ्रेंस सामान पैक करने का ऐलान है। सुप्रीम कोर्ट को ब्लैकमेल करने पर तुले हैं।
प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले तमाम हुकूमती रहनुमाओं के नाम ECL में डाले जाएं। फवाद चौधरी का मुतालबा। सवाल किया कि सजा याफ्ता मरियम नवाज ने PM सेक्रेटेरिएट में किस हैसियत से प्रेस कॉन्फ्रेंस की। बड़ी दिलचस्प फिल्म देखी। मरकजी किरदार हीरो हीरोइन दोनों का किरदार मरियम शरीफ अदा कर रही हैं। फिल्म ये थी मैं लंदन ही जाऊंगा। इस फिल्म के जो तमाम करैक्टर एक्टर थे वो भी साथ बैठे हुए थे। किस हैसियत में एक सजा याफ्ता मुजरमा को प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट या एक कन्विक्टेड मुलजमा ने पूरा जत्था था उसकी सरबराही की। सुप्रीम कोर्ट के ऊपर बराह रास्त अटैक लॉन्च किया। सुप्रीम कोर्ट को ब्लैकमेल करने के ऊपर आ गए। इतने बड़े फ्रॉड में मुलव्वस खातून बेल के ऊपर है और फिर जुडिशरी के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रही। आज सुप्रीम कोर्ट के साथ इसने जो किया, इसी बात पे इसकी जमानत कैंसिल होनी चाहिए। बिलावल भुट्टो वालिद साहब रात आपके फरार हो गए हैं, ये जानते हुए कि आपकी हुकूमत अब चंद दिनों की मेहमान है। उन्होंने अपने बालों से एक हाथ निकाला और वो हाथ बढ़ना शुरू कर दिया। डिप्टी स्पीकर सुनने में आ रहा है कि जरदारी के पीछे पीछे वो मुल्क से फरार हो गए। प्रेस कॉन्फ्रेंस अपना सामान बांधने की तैयारी का ऐलान। सारे लोग मुल्क से फरार हो रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट को कहूंगा आज इन सब को ECL के ऊपर डालें, ये भाग जाएंगे सारे। अब ये अगली कैंपेन ला रहे हैं फौज के चंद अफसरों के खिलाफ, सीनियर ऑफिसर्स के खिलाफ। जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो यही था कि इनके ऊपर पाकिस्तान का कोई आइन और कानून लागू नहीं होता। आप बड़े फैसले गिनवा रही थी। नवाज शरीफ को कोई डॉक्टरी इलाज के लिए नहीं मिल रहा। आप कहती हैं कि मैं पाकिस्तान लेकर आऊंगी और मुझे अब लेवल प्लेइंग फील्ड चाहिए, मैं जेल नहीं जाने दूंगी। और बीबी पहले अपनी जमानत की तो फिक्र करो कि आइन और कानून के मुताबिक इस मुल्क में चलना है या ये फसादी खातून के तहत इस मुल्क ने आगे चलना है। आज बहुत ही अहम समाअत हुई और उस पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी आना शुरू हो गया है। कल ये समाअत जारी भी रहेगी। सुप्रीम कोर्ट ने फुल कोर्ट बेंच बनाने की इस्तदा मुस्तरद कर दी है। तमाम तर सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं सीनियर एंकर पर्सन काशिफ अब्बासी साहब। काशिफ भाई साहब, एक तरफ तो फैसला आना शुरू हो गया है और दूसरी तरफ फैसले आने से पहले ही इस तरह की धमकियां देखने में आई कि फुल कोर्ट बेंच ना बनाया गया तो अदालती अमल का बायकॉट करेंगे। हुकूमती इत्तेहाद की तरफ इशारा कर रही हूं मैं। अदालतें यकीनन मोतबर हैं और कोर्ट के फैसले को कोई चैलेंज नहीं कर सकता, लेकिन हुकूमती इत्तेहाद की जानिब से रेजिस्टेंस देखने में आ रही है। जी जाहिर है, क्योंकि ये बात तो हम बड़े अरसे से कह रहे थे कि पंजाब हुकूमत के बगैर मरकज चलाना बड़ा मुश्किल है इस मुस्लिम लीग लेड जो एक इत्तेहाद बना उसके लिए। लेकिन ये जो आज फैसला दिया सुप्रीम कोर्ट ने और कहा कि फुल कोर्ट नहीं बनेगा, खुद सोचे कि अगर हर पॉलिटिकल पार्टी किसी भी केस में जिसमें उनको ये नजर आ रहा हो कि शायद जीतना मुश्किल होगा, अगर आप उनका शॉर्ट ऑर्डर पढ़ें जो 3 रुकनी बेंच ने दिया था लाहौर की हियरिंग के बाद, और अगर सारे इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। अभी आपने साद रफीक साहब की ट्वीट चलाई, मरियम नवाज शरीफ साहिबा की भी एक ट्वीट आई है जिसमें इसी किस्म की गुफ्तगू की गई है कि हमारे लोगों की जो अक्सरियत है वो माय लॉर्ड आपकी वजह से खत्म हुई है, या हमारी जो पंजाब असेंबली में अक्सरियत है। अगर आप इन प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की बुनियाद पर इन पॉलिटिकल पार्टीज की ये डिमांड मानना शुरू करते हैं तो कल तो हर पॉलिटिकल पार्टी खड़े होकर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगी, सख्त तरीन जुबान इस्तेमाल करेगी। हिस्ट्री तो है पाकिस्तान में, अदालती फैसलों की भी है, एस्टैब्लिशमेंट की इंटरफेरेंस की भी है। अगर इस तरह प्रेस कॉन्फ्रेंसेस पर अदालतें फुल कोर्ट इनकी ख्वाहिशात पर बनाना शुरू कर दें, फिर तो ये निज़ाम, अदालत का निज़ाम इनके हाथ से, अदलिया के हाथ से निकल के पॉलिटिकल पार्टीज की तरफ चला जाएगा। इसका मतलब ये नहीं कि खराबियां नहीं है, बहुत सी खराबियां हैं जिनको ठीक करने की जरूरत है। बहुत सी खराबियां हैं जो कुछ फैसलों की वजह से आती है, लेकिन ये तरीका गलत है कि इस तरह टेक ऑन किया जाए अदालतों को, जजेस के ऊपर, बेंचेस के ऊपर इस तरह के इतराजात उठाएं जिस तरह के आज सुबह उठाए गए। यानी आप 3 जजेस को बराह रास्त ये कह रहे हैं कि जी आप जो भी बेंच बनाते हैं उसका फैसला हमें पहले से पता होता है। ये कहना शायद ये बात आप ड्राइंग रूम्स में की जा सकती है, लेकिन प्रेस कॉन्फ्रेंस में पॉलिटिकल पार्टीज की लीडरशिप जब ये बात करती है तो अदालत का की साख, अदालत फैसला करने के काबिल कहाँ रहेगी? इसके बाद क्या होगा उस अदालत का जब आप इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, इस तरह की ट्वीट्स करेंगे, इस तरह के जुमले इस्तेमाल करेंगे, जुमलेबाजियां जो उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में की गई हैं। सो पहला काम अदालत ने यह किया कि उसने अदालत को प्रोटेक्ट किया। उन्होंने कहा कि किसी पॉलिटिकल पार्टी के सामने अदालत घोटने नहीं टेकेगी। ज़ाहिर यही 3 रुकनी बेंच इस केस का फैसला करेगा और फैसला बड़ा सिंपल है कि किस बुनियाद पे करना है कि एडवाइस किसकी तरफ से है। एडवाइस पार्टी की तरफ, पार्टी हेड से आनी है या पार्लिमानी पार्टी से आनी। ये बड़े कम केसेस में होता है कि आयल के दोनों तरफ के वकला, यानी जो डिवाइड है उसके दोनों तरफ के वकला इस बात पर इत्तेफाक कर रहे हैं कि एडवाइस जो आनी है वो पार्लिमानी पार्टी की तरफ से आनी। अगर आपका ख्याल है कि इससे
پارٹی ہیڈ کا جو اختیار ہے وہ ختم ہوتا ہے، آپ آئین میں ترمیم کر لیں. آپ کہیں گے نہیں ایڈوائس پارٹی ہیڈ کی طرف سے آنی چاہیے. بہت سی چیزیں جو آئین میں یہ جو فیصلہ دیا تھا آپ کو یاد ہوگا 63A کا، عدالت نے اس میں لکھا کہ آپ یہ فیصلہ کریں، یہ پارلیمان فیصلہ کرے کہ ان ممبران کے ساتھ کیا ہونا ہے جو ڈیفیکشن کرتے. اس کے اوپر آج تک کسی سیاسی جماعت نے بات نہیں کی، اور اگر جب تک اگلا موقع نہیں آئے گا کوئی سیاسی جماعت بات بھی نہیں کرے گی. یہ لوپ ہولز چھوڑ دیتے ہیں، عدالت سے فیصلے مانگتے ہیں. اب دیکھیں آج جتنے معاملات ہوئے ہیں وہ پولیٹیکل پارٹیز کی نااہلی کی وجہ سے عدالت میں گئے ہیں. پہلا سپریم کورٹ میں جو معاملہ گیا ڈپٹی اسپیکر صاحب کی رولنگ کا، وہ جو سوری صاحب نے رولنگ دی وہ بھی سمجھ سے بالا تک تھی. یہ جو دوسرا رولنگ ہوئی ڈپٹی اسپیکر صاحب کی طرف سے، اس میں بھی پہلے دن سے سارے جو جورسٹ ہیں انہوں نے کہنا شروع کر دیا کہ تو یہ رولنگ اس بنیاد پر ہو ہی نہیں سکتی. آپ خود غلط فیصلے اپنی سیاست کی بنیاد پر اپنے اقتدار کو لینے کے لیے خود غلط فیصلے کرتے ہیں. وہ معاملہ سپریم کورٹ میں جاتا ہے، سارے معاملات آپ سپریم کورٹ کو دے دیتے ہیں، اور پھر رضا ربانی صاحب جیسے لوگ جو پہلی دفعہ شادیانے بجاتے ہیں بعد میں آ کے کہتے ہیں کہ پارلیمان اپنی جو رائٹ ہے وہ سرنڈر کر رہی ہے سپریم کورٹ کو. یہ فیصلہ کر لیں سب سیاستدان کہ ہم نے اپنے معاملات سیاسی طور پر اس پارلیمان میں حل کرنے ہیں. جو لوپ ہولز آپ کو نظر آتے ہیں اس کو کریکٹ کریں. جب آپ لوپ ہولز چھوڑیں گے اور عدالت سے انٹرپریٹیشن مانگیں گے اور آپ پھر کہیں گے بعد میں ہمیں تو اس انٹرپریٹیشن سے ہم اتفاق نہیں کرتے، لیکن دیٹ ول بی ٹو لیٹ. لیکن اس طرح کی پریس کانفرنس سے گریز کرنا چاہیے. دیکھیں فیصلوں پر تنقید ہوتی ہے، فیصلے ہر ایک کو پسند نہیں آتے، فیصلوں کے اندر لوپ ہولز بھی ہوتے ہیں. ایک طریقے سے اس حد تک جانا، جس حد تک ہمارے سیاستدان اب ہر چیز میں چلے گئے ہیں، اس سے آپ اداروں کو کمزور کرتے ہیں. میں پھر یہ کہوں گا اداروں میں خامیاں ہیں. فیصلے بہت سے ایسے ہیں جو کوسچنیبل ہیں، ان پر سوال اٹھانا چاہیے. یہ پریشر اداروں پر رکھنا چاہیے کہ وہ آئین اور قانون کے مطابق ٹھیک کام کریں، اپنے دائرے میں کام کریں اور ٹھیک فیصلے کریں. لیکن یہ حدیں کراس کرنے کا جو طریقہ شروع ہوا ہے اس ملک میں، اس سے تھوڑا سا گریز کرنا. ٹھیک ہے. اچھا کاشف صاحب ساتھ ہی رہیے گا، آپ نے کئی اہم نکات اٹھائے، ان کی طرف دوبارہ بھی آئیں گے. ارشد صاحب اب سے کچھ دیر پہلے مریم نواز شریف صاحبہ نے ایک ٹویٹ کیا ہے اس عدالتی فیصلے سے متعلق. وہ کہتی ہیں کہ جب فیصلے آئین، قانون اور انصاف کے مطابق نہ ہو تو فل کورٹ سے پھر خطرہ ہی رہتا ہے، کیونکہ ایماندار ججز کے شامل ہونے سے فیصلے کی خامیاں منظر عام پر آ جاتی ہیں اور لوگ جان جاتے ہیں کہ فیصلہ آئین و قانون نہیں بلکہ ذاتی پسند و ناپسند کی بنیاد پر کیا گیا ہے. مگر اب کچھ بھی کر لیں لوگ جان چکے ہیں. مجھے کم از کم یہ یقین تھا کہ فل کورٹ نہیں بنے گا، انصاف نہیں ملے گا، اور میں قوم کو اپنی پریس کانفرنس میں یہی بتانا چاہتی تھی. انہی عدالتوں نے بانڈ پر نواز شریف کو لندن بھیجا، مریم نواز ضمانتوں پر ہیں. فیصلہ حق میں آئے تو اچھا، نہ آئے وہ تو تھو. یہ بالکل آپ نے بجا فرمایا، اور جو مثال بھی آپ نے دی وہ بالکل ان پہ صادر آتی ہے. لیکن آج جو پریس کانفرنس کی حکومتی اتحاد نے PDM نے، وہ عدالت کو معزز سپریم کورٹ آف پاکستان کو بلیک میل کرنے کی ایک انتہائی گندی قسم کی سازش تھی. اور معزز جج صاحبان آنریبل چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال نے جو فیصلہ اس حوالے سے دیا، فل کورٹ کی ان کی ڈیمانڈ کو ریجیکٹ کر کے، وہ قابل تحسین فیصلہ اس حوالے سے بھی ہے کہ لوگوں کا عدلیہ پہ اعتماد بحال ہوتا ہے کہ کسی بیرونی پریشر کی وجہ سے فیصلے نہیں ہوتے. PDM نے جو اسٹریٹجی اپنائی تھی، یہ وہی اسٹریٹجی تھی جو جون 2019 میں مریم نواز نے ایک پریس کانفرنس کر کے بلیک میل کرنے کی ایک کوشش کی تھی، جس کا انہیں سیاسی تجزیہ کار کہتے ہیں فائدہ بھی ہوا کہ جی کچھ سرونگ لوگوں کی ہمارے پاس آڈیوز ویڈیوز ہیں، کسی نے نیسٹی پلے کیا تو ہم وہ آڈیوز ویڈیوز سامنے لے آئیں گے. اور اس کے بعد ایک پروسیس جو پاکستان تحریک انصاف کے سابق گزرے ہیں وہ کہتے ہی شروع ہوا، جس میں پروسیکیوشن کے اوپر مختلف طریقوں سے دباؤ ڈالا گیا، کیسز نہیں چلنے دیے گئے، نواز شریف کو باہر بھیج دیا گیا. یہ وہ سارا پروسیس تھا جو شروع ہوا. تو آج اس کی ریپیٹ ٹیلی کاسٹ کرنے کی کوشش کی اور پاکستان کی سپریم کورٹ آف پاکستان کو متنازع بنانے کی باقاعدہ طور پہ تمام جو سیاسی رہنما حکومتی اتحاد کے بیٹھے تھے انہوں نے ایک کوشش کی، جو کہ سپریم کورٹ نے اپنے آج کے فیصلے میں مسترد کر دیے. اور ایک بڑا سادہ سا سوال تھا جو سپریم کورٹ آف پاکستان نے اپنا پچھلا فیصلہ 23 تاریخ کا دیا تھا. اس میں سوال یہ تھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو ڈپٹی اسپیکر نے ریفرنس دیا ہے پریزیڈنشیل ریفرنس کے پیرا 3 کا، وہ صحیح ہے یا غلط ہے. اور اس پہ جتنے بھی حکومتی سائڈ کے وکلا پیش ہوئے اس سادے سے سوال کا جواب دینے سے قاصر ہے. اگر میں فاروق نائک نے ٹائم مانگا کہ فردر اس پہ انہوں نے آرگومنٹس کرنے، کل 11:30 بجے تک کا ٹائم دیا گیا ہے. جی کل 11:30 بجے تک کا تو ٹائم ہے. ہم بات کریں یہ جو حکومتی اتحاد نے رویہ اپنایا، آج دن بھر پریس کانفرنس ہوئی، رانا ثناء اللہ کا جو طرز عمل ہے کہ دھمکی دی کہ ہم بائیکاٹ کر دیں گے. خواجہ سعد رفیق نے بھی جو زبان و بیان کے ماہر سمجھے جاتے ہیں، انہوں نے بھی آج ایک نازیبہ اشارے کا استعمال کیا ٹویٹر پہ. تو یہ جب احساس ہو جائے کہ اب گیم ہاتھ سے نکل چکی ہے، معاملات ہمارے حق میں نہیں آ رہے،
تو پھر یہ اس قسم کا رویہ کہاں لے جائے گا؟ یہ تو ایک اندھیر گلی ہے جہاں سے واپسی ناممکن ہو جائے گی ارشد صاحب۔ جی بالکل، یہ ماضی میں ان کے لیے یہ اسٹریٹجی قائم فائدہ مند ہوتی رہی ہے، سود مند ثابت ہوتی رہی ہے کہ آڈیوز نکالو، ویڈیوز پکڑ لو، لوگوں کو بلیک میل کرو۔ تو معزز جج صاحبان جو آنریبل سپریم کورٹ کے، وہ کسی بلیک میلنگ میں نہیں آئے، اور اس کی شاید سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ جو جون 2019 میں انہوں نے پریس کانفرنس کی تھی کہ ہمارے پاس آڈیوز ہیں، ویڈیوز ہیں، تو معزز جج صاحبان تو اس حوالے سے ان کے اوپر یہ کوئی سوال نہیں اٹھا سکتے تھے، تو اسی لیے وہ فل کورٹ کا کہہ رہے تھے کہ جناب فل کورٹ کر لیں تو یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا۔ ایک سادہ سا سوال ہے، اور سادہ سا سوال جو آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان کا یہی 3 ممبر بینچ تھا، شامل تھے آنریبل 5 ممبر بینچ میں تینوں جج صاحبان، جنہوں نے قاسم خان سوری کی رولنگ جو تھی اس کو اوور ٹرن کیا۔ ایک وزیر اعظم گھر بھی گیا اس کے نتیجے میں، اور اس وقت تو انہوں نے شادیانے بجائے تھے، باقاعدہ جلسوں میں بھنگڑے ڈالے تھے انہوں نے کہ یہ بہت اچھا فیصلہ ہے سپریم کورٹ کا، خود مریم نواز نے تعریف کی تھی، اور آج اب سپریم کورٹ کو متنازع بنا رہے ہیں، پریشرائز کرنے کی ٹیکٹک ہے جو باقی اداروں پہ تو ان کی شاید کام کر گئی، پروسیکیوشن پہ کام کر گئی، باقی سہولت کار ان کو مل گئے، کچھ فیسیلیٹیٹرز ان کو مل گئے، کچھ ہینڈلرز مل گئے، جنہوں نے ان کو ایک ایسے شخص کو وزیر اعظم بنا دیا جس پہ فرد جرم اس دن عائد ہونی تھی، اس کے بیٹے کو وزیر اعلیٰ بنا دیا جس پہ فرد جرم عائد ہونی تھی۔ لیکن معزز جج صاحبان، ایک پورا ان کا کیریئر ہے جو بلیک میلنگ میں آنے سے آج کے فیصلے سے ثابت ہوا کہ باہر سے بیٹھ کے عدالتوں کے فیصلے جو ہیں اس کو آپ انفلوئنس نہیں کر سکتے۔ جو باقاعدہ طور پہ ایک کوشش کی گئی تھی، ایک میسج دینے کی کوشش کی گئی تھی کہ پی ڈی ایم کی قیادت بیٹھ کے نامینیٹ کرے گی کہ سپریم کورٹ کے کون سے ججز کیس سنیں گے، جو کہ پیورلی اس سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس کے ان کے پاس جو اختیارات ہیں ان کی ثوابدید ہے، لیکن وہ ثوابدید پی ڈی ایم نے کہا کہ یہ تو ہمارے پاس ہے، ہم یہ کرنا چاہتے ہیں، اور سپریم کورٹ نے آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ دیا ہے، اور پاکستان کی قوم کو یہ پیغام دیا ہے کہ پاکستان کی عدالت عظمیٰ کسی دھاندلی اور اس میں زبردستی میں آ کے بلیک میل نہیں ہو۔ جی، اور یہ فواد چودھری صاحب نے بات کی کہ اس فیصلے سے جمہوریت مضبوط ہوگی۔ ارشد صاحب ساتھ ہی رہیے گا، ہمیں بیورو چیف اسلام آباد خاور گھمن نے بھی جوائن کر لیا۔ خاور، آپ نے کاشف صاحب کی گفتگو بھی سن لی، ارشد صاحب کو بھی آپ نے سنا۔ آج جو پریس کانفرنس ہوئی اس میں ایمل ولی خان نے یہ کہا کہ اگر پاکستان کو بچانا ہے تو پھر عمران نیازی کو ٹھکانے لگانا ہوگا۔ یہ کس شدت کی طرف، کس انتشار کی طرف لے جایا جا رہا ہے اس سارے سیاسی ٹیمپریچر کو؟ نتائج کیا ہوں گے؟ دیکھیں، جہاں تک ایمل ولی خان صاحب کا تعلق ہے، اب 3 میں نہ 13 میں ان کی پتہ نہیں چند ایک حلقوں کے اندر پارٹی رہ گئی ہے، اور آئندہ جو الیکشن ہوں گے لگ رہا ہے وہاں پہ بھی اے این پی فارغ ہو جائے گی۔ اس کی وجہ یہی ہے یہ کہ یہ تیسری پیڑھی ہے جو کہ اپنی اپنے خاندان کی طرف سے وہ سیاست کر رہے ہیں، اور ان کو شاید یہ نظر آ رہا ہے کہ پاکستان وہی 90s والا 80s والا ہے کہ ان کے خاندان کے سامنے لوگ چپ رہیں گے، جو نوجوان نسل ہے وہ ان کو کوشچن نہیں کرے گی، اور یہ اسی طرح دھونس اور دھاندلی سے معاملات آگے چلائیں گے۔ تو میرے خیال میں ایسے لوگوں کی جو باتوں کو اہمیت دینے کی بھی ضرورت نہیں ہوتی۔ جہاں تک بات ہے اس سارے کیس کی، دیکھیں یہ کسی بند کمرے میں یہ ساری کی ساری ہیئرنگ نہیں ہو رہی، تمام پاکستان کا مین اسٹریم میڈیا اس کو کور کر رہا ہے، ہر پوائنٹ کے اوپر جو بھی آرگومنٹ کرنا چاہ رہے ہیں جو پٹیشنرز ہیں ان کے وہ آرگومنٹ سنا چاہ رہا ہے، کیس لا وہ پریزنٹ کرنا چاہ رہے ہیں اپنے حق میں، آئینی قانونی جو بھی توجیحات دلیلیں دینا چاہ رہے ہیں وہ بھی کورٹ سن رہی ہے، تو سب کے سامنے ہے۔ ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ صرف آپ کی خواہشات کو سامنے رکھتے وہ جو ہے آپ فیصلے دے دیں یا آپ کی خواہشات کی بنیاد کے اوپر چھوٹا بینچ بنے بڑا بینچ بنے۔ بھئی آپ اپنا کیس لڑیں، آپ اپنے وکلاء کو پیش کریں، ان کو ان کی تیاری اچھے سے کروائیں، ان کو وہاں پہ کہیں کہ جا کے ہمارا کیس اچھے طریقے سے لڑیں جو بھی آپ کا آرگومنٹ ہے، بجائے اس کے کہ آپ یہ کہیں کہ مجھے بینچ یہ نہیں چاہیے، مجھے دوسرا بینچ چاہیے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو میرے کو سمجھنے والی وہ یہ ہے کہ اگر یہ بینچ کوئی فیصلہ دیتا ہے تو اس کے بعد آپ اپیل میں جا سکتے ہیں، کوئی لارجر بینچ کی اپیل کر سکتے ہیں، لیکن پرابلم یہ ہے کہ آپ کسی بھی جو ماہر قانون آئین سے بات کریں، یہ جو لاہور میں ہوا ہے وہ سب کے سامنے ہے۔ اب ظاہر ہے آج بھی جو سپریم کورٹ کے ججز صاحبان کی طرف سے آبزرویشن دی گئی کہ جو زیادہ ووٹ لینے والا بندہ ہے وہ ہاؤس سے باہر بیٹھا ہوا ہے، جو کم ووٹ لینے والا بندہ ہے وہ اس وقت جو ہے چیف منسٹر بنا ہوا ہے۔ اور اب بنیادی طور پر ایک میڈیا کمپین لانچ کی ہوئی ہے انہوں نے، جو آپ نے ابھی خواجہ سعد رفیق ہوں یا مریم صاحبہ ہوں یا باقی ان کو لوگ ہوں جن کی طرف سے یہ ٹویٹس ہو رہے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر، اور باقی ان کے جو ایک حمایتی جو میڈیا کے لوگ ہیں وہ عجیب و غریب قسم کے جو ہے نا تبصرے کر رہے ہیں، عجیب و غریب قسم کا جس کے اوپر انالیسس پیش کیا جا رہا ہے۔ انالیسس کیا ہے؟ چونکہ آج حکومت نے یہ فیصلہ کر لیا کہ ہم نے بائیکاٹ کرنا، لہٰذا صبح ان کو بائیکاٹ ہی کرنا چاہیے اس ہیئرنگ کا، اس کیس کا۔ اگر یہ کیس میں پیش ہوں گے تو یہ پاکستانی سے پتہ نہیں عدالتی تاریخ کے اوپر بڑا سیاہ دھبا ہو جائے گا۔ اور جناب اعلیٰ یہ سپریم کورٹ آف پاکستان ہے، ان کو یہ سمجھنا پڑے گا یہ 2022 کا پاکستان ہے،
ان کو یہ اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ وہ ماضی کا دور گیا جب ایک اٹارنی جنرل فون کر لیا کرتا تھا، اٹارنی جنرل کے ذریعے فون کر لیا کرتے تھے کہ جناب اعلیٰ کہ مجھے یہ فیصلہ چاہیے، فلانے کو اتنے سال سزا دے دو، اس کو فارغ، اس کو بالکل انوسنٹ ڈکلیئر کر دو۔ اب فیصلے میرٹ کے اوپر ہونے ہیں، کسی بھی فیصلے کے اوپر آپ کو اعتراض ہو سکتا ہے، اس کے اوپر آپ تنقید کر سکتے ہیں، لیکن یہ ہرگز کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو، پی ایم ایل این ہو، پی ٹی آئی ہو، پیپلز پارٹی ہو یا کوئی دوسری تیسری پولیٹیکل پارٹی ہو، یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ بینچ بنے اور اس کے اوپر یہ دشنام ترازی کرنا شروع کر دیں کہ جناب اعلیٰ اس بینچ سے ہمیں بالکل انصاف کی امید نہیں ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ بینچ نہیں ہے، دوسرا بینچ بنے۔ وہ مرضی پر تو فیصلے نہیں ہو سکتے۔ خاور، آپ کی بات کو کاشف عباسی صاحب کی طرف لے کے چلتے ہیں۔ کاشف صاحب، ایک تو ذرا یہ بھی بتائیے گا، آپ عدالتی کارروائی کو آبزرو بھی کرتے رہے، کہ آج جو فیصلہ آیا وہ پیورلی فل بینچ سے متعلق جو حکومتی اتحاد کی اپیل تھی، استدعا تھی، اسے مسترد کر دیا۔ اب کل ڈپٹی اسپیکر کی جو رولنگ ہے اس کے میرٹس اور ڈی میرٹس کو ڈسکس کیا جائے گا، اور ساتھ ہی ساتھ یہ انتہائی اہم ہو جائے گا کہ 63A1A کی جو تشریح ہے جس میں پارلیمنٹری پارٹی بڑا واضح لکھا ہوا ہے، اس کی بھی ایک کلیئر اور واضح ایک جو ہے تشریح آ جائے گی کہ آج کے بعد اسے کس طرح سے پڑھنا ہے۔ جی بالکل، اب آج کا تو زیادہ جو فوکس تھا وہ فل کورٹ پر تھا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا جو حکومتی اتحاد ہے وہ کل کی ہیئرنگ کا حصہ بنے گا، کیونکہ اس سے پہلے بننا چاہیے، بننا تو چاہیے۔ دیکھیں، عدالت میں آپ رس کے تو نہیں بیٹھ سکتے کہ میں رس گیا تو میں نہیں آنا، یہ کام عدالتوں کے ساتھ تو نہیں کیا جا سکتا، پہلی چیز۔ دوسرا ایک دوسری چیز ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کو کوٹ کیا ڈپٹی اسپیکر صاحب نے اپنی رولنگ، میں نے فیصلے کا کہا ہے یا اس کے اوپر الائے کر رہا ہوں، اور سپریم کورٹ صبح سے یہ سوال پوچھ رہی ہے کہ وہ جملہ یا وہ سینٹینس، وہ پیراگراف پوائنٹ آؤٹ کر دیں جس میں ہم نے یہ کہا ہے کہ یہ جو ایڈوائس ہے یا جو فیصلہ ہے ووٹ کرنے کا، وہ پارٹی چیف نے کرنا ہے یا پارلیمانی پارٹی نے کرنا ہے، کیونکہ پیرا 3 جو جب 63A کا شارٹ آرڈر ہے، پیرا 3 بڑے کلیئرلی کہتا ہے کہ یہ فیصلہ پارلیمانی پارٹی کا ہے۔ اس کے بعد نااہلی کا فیصلہ کہ آپ نے اس کو ڈی سیٹ کرانا ہے یا نااہل کروانا ہے اس ممبر کو جسے پارلیمانی پارٹی کی ایڈوائس کے خلاف فیصلہ کیا اور ووٹ کیا، وہ فیصلہ پارٹی چیئرمین نے کرنا ہے۔ اسی وجہ سے سپریم کورٹ کے معزز ججز آج پورا دن جو دوسری سائڈ، جو حکومتی سائڈ یا ڈپٹی اسپیکر صاحب کے وکلا تھے، ان سے یہی پوچھتے رہے کہ ہمیں وہ پیراگراف دکھائیں، وہ جملہ دکھائیں جس میں ہم نے یہ کہا ہے کہ پارٹی چیف۔ لیکن اب ہو کیا رہا ہے، اتنا شور مچا دیں، اتنا شور مچا کے غلط فیکٹس کوٹ کریں کہ آپ کا ووٹر سمجھنا شروع ہو جائے کہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں اور آپ کے ساتھ جاتی۔ جب بھی آپ کسی سے پوچھیں گے، جب بھی کوئی آئے گا، فار ایگزامپل آپ کسی پر الزام لگائیں، وہ کہتا ہے جی اس کو ثابت کر دیں، بتا دیں میں نے کہاں یہ کہا یا کہاں یہ چیز میرے پاس ہے، وہ بڑا ایک سمپل آرگومنٹ دے سکتے تھے کہ جی یہ پیرا اس میں آپ نے یہ لکھا ہے۔ کوئی وکیل اس طرف نہیں گیا، اور کیوں اب اس ہیئرنگ سے وہ دور جا رہے ہیں یا کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کا حصہ نہیں بنیں گے؟ کیونکہ جب میرٹ پر کیس آئے گا تو آئین 63A پڑھیں، اس میں پارلیمانی پارٹی کا ذکر ہے، سپریم کورٹ کا فیصلہ پڑھیں، اس میں پارلیمانی پارٹی کا ذکر ہے، اور جس الیکشن کمیشن کے فیصلے کا ذکر کریں جس میں ڈی سیٹ کیا گیا ہے، اس میں بھی یہ کہا گیا ہے کہ پارلیمانی پارٹی، اس میں پارلیمانی پارٹی کا نہیں کہا گیا، اس میں یہ نہیں کہا گیا کہ پارٹی ہیڈ نے ایڈوائس کی تھی جس کی وجہ سے ہم نے ختم کی یا آپ کی رکنیت ختم کی جا رہی۔ انہوں نے کہا کہ لوازمات پورے نہیں ہیں جو ایڈوائس ہونی چاہیے، لیکن ایک بہت بڑی خرابی ہے معاشرے کی، سپریم کورٹ اس کی طرف نشاندہی کرتی رہی ہے کہ جو لوگ ڈیفیکشن کرتے ہیں اس وجہ سے ان لوگوں کو نااہل کیا جاتا ہے۔ تو ہر فیصلہ جو مختلف فورمز پر کوٹ ہو رہا ہے وہ غلط کوٹ کر رہے ہیں ان تمام چیزوں کو۔ اگین آئی ایم سیئنگ کہ 63A کے فیصلے کے ساتھ میں ذاتی طور پر میرا خیال ہے رائٹ ٹو ووٹ ایک پارلیمنٹیرین کا رائٹ ہے، ان کو یہ رائٹ آئین نے دیا ہے۔ اس کے بعد اس کے ساتھ کیا ہونا چاہیے یہ اوپن، لیکن وہ انلارج جب چیف منسٹر یا پرائم منسٹر کے آ جاتا ہے، منی بل پہ آ جاتا ہے، تو پھر obviously وہ پارلیمانی پارٹی کا اختیار بن جاتا ہے اور اس کا پھر ڈائریکٹو بن جاتا ہے۔ ارشد صاحب، آپ کی طرف آتے ہوئے یہ جو بائیکاٹ کی آج دھمکی دی گئی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کی طرف سے، یہ اگر کل اسی طرز عمل کو فالو کرتے ہیں، پھر یہ جو ٹویٹر پہ سارا سلسلہ چل رہا ہے یہ اسی طرح جاری رہتا ہے، تو کل مخالف فریقین اس طرف بھی نشاندہی کروائیں گے معزز ججز کی، اس کے نتائج کیا ہو سکتے ہیں؟ کیا کانسیکوینسز بیئر کرنا پڑیں گے وفاقی کابینہ کو اور خاص طور پر ان لوگوں کو جو اس وقت گفتگو فرما رہے ہیں؟ ارشد صاحب، خاور آپ کی طرف یہ سوال لے آتے ہیں۔ جی
یہ جو طرز عمل اپنایا گیا ہے کل یقینی طور پر مخالف فریقین کمرہ عدالت میں اس طرف بھی نشاندہی کروا سکتے ہیں معزز ججز کی کہ کل سپریم کورٹ آف پاکستان سے متعلق اعلیٰ عدلیہ سے متعلق یہ باتیں ہوتی رہیں، نتائج کیا آ سکتے ہیں، کیا کانسیکوینسز بیئر کرنا پڑیں گے حکمران اتحاد؟ آج بھی سپریم کورٹ آف پاکستان کے معزز ججز صاحبان کی طرف سے یہ جو باہر ساری کی ساری یہ جو سپریم کورٹ کے باہر یہ دما چوکڑی انہوں نے مچائی ہوئی تھی اور جو شور مچایا ہوا تھا اس کے اوپر بالکل کوئی بھی انہوں نے توجہ نہیں دی. سارے کا سارا فوکس جو ہے آج سپریم کورٹ اور ججز صاحبان نے رکھا ہے کیس کے اوپر، چونکہ ظاہر ہے ان کی پہلے یہ ڈیمانڈ یہ رہی، انہوں نے پٹیشن کی کہ ہمیں فل کورٹ دیا جائے، اس کے اوپر فیصلہ آ گیا ہے. اب جو ہے اس کیس کے میرٹس اور ڈی میرٹس کے اوپر کل دن کو جو آرگومنٹ ہو جائے گا. اب ظاہر ٹائم مانگا گیا ہے فاروق اچنائی کی طرف سے پیپلز پارٹی کل تفصیلی جو ہے وہ معاملات سامنے آ جائیں گے کہ ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کے میرٹس کیا ہیں، ڈی میرٹس کیا ہیں، اور پھر یقینی طور پر عدالت میں کارروائی آگے بڑھے گی. ارشد شریف صاحب، خاور گھمن اور کاشف عباسی صاحب، آپ تینوں حضرات موجود رہے، آپ کا شکریہ. اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی زیر صدارت کور کمانڈر کانفرنس کا انعقاد ہوا. آئی ایس پی آر نے بتایا کہ کانفرنس کے دوران ملک کی سرحدوں، داخلی اور مجموعی سیکیورٹی صورتحال پر غور کیا گیا. آرمی چیف نے انسداد دہشت گردی آپریشن میں کامیابیوں کو سراہا. ملک کی دفاع اور عوام کے لیے جانیں قربان کرنے والے افسران اور جوانوں کو خراج عقیدت پیش کیا گیا. آرمی چیف نے بارش اور سیلابی صورتحال میں فارمیشنز کی ریلیف آپریشن کی تعریف کی. کانفرنس کے شرکاء نے بارش کے متاثرین کی بحالی اور ریسکیو کے عمل میں سول انتظامیہ کی بھرپور مدد کرنے کا عزم دہرایا. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے. آپ پروگرام دیکھیے پاور پلے. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.